بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل على ظهورك السلام عليكم طف جاء لمدد ان شاء الله صدقہ محمد و اہل بیت محمد علیہ السلام کا کاروان زینبی الحورا پرائیویٹ لیمیٹڈ کے ساتھ اور سالار قافلہ جناب محترم مولانا آغا باقر حیدر کے ساتھ انشاءاللہ جو سالار قافلہ ہوں گے ہم 13 مئی کو انشاءاللہ عمرہ کی سعادت حاصل کریں گے جس میں انشاءاللہ ہم جشن ظہور حضرت شہزادہ امام حسن علیہ السلام انشاءاللہ مدینہ منورہ میں منائیں گے اور انشاءاللہ آپ مومنین کے لیے وہاں جا کر ہم دعائیں کریں گے 10 دن کا ہمارا قیام عمرہ میں ہوگا جس میں ہمارا مکہ میں 5 دن کا اور 5 دن میں انشاءاللہ مدینہ منورہ ہوگا انشاءاللہ 10 دن کے قیام کے بعد انشاءاللہ 23 مئی کو پھر ہم روانہ ہوں گے انشاءاللہ عراق کے لیے جس میں ہم انشاءاللہ شب قدر جو ہے وہ انشاءاللہ کوفہ میں اور شب ضربت مسجد کوفہ میں انشاءاللہ وہاں پرسہ دیں گے امام زمانہ علیہ السلام کے حضور اور آپ سب لوگوں کے لیے دعائیں کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے سالار قافلہ جناب آغا باقر حیدر صاحب تو جو حضرات خواہش مند ہوں وہ آغا باقر حیدر صاحب سے رابطہ فرمائیں ہماری دعا ہے کہ ہمارا یہ پورا سفر سفر عبادت ہو سفر معرفت ہو آپ سب لوگوں کے لیے دعائیں ہوں سب کے لیے مناجات ہم پیش کریں سب کے لیے دعائیں کریں تو آپ سب لوگ بھی دعا کریں اور میں دعا کرتا ہوں کہ جو لوگ خواہشاں ہیں مولا بحق محمد اہل بیت محمد علیہ السلام انہیں تمام مقامات زیارت المقدسہ کی مقامات سے مولا تمام کو مستفید فرمائے اور میری دعا ہے اپنی قوم کے لیے اپنے ملک کے لیے کہ امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام حامی و ناصر ہوں اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل ولیک الفرج السلام